السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز ساتھیو، اگر آپ کے پاس ریڈمی موبائل ہے اور آپ اپنے فون ایپ کے اندر جاتے ہیں اور جب یہاں پہ نمبر ٹائپ کرتے ہیں تو نمبر ٹائپ کرتے وقت آپ کو بہت ہی مست ٹون سننا چاہتے ہیں آپ، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ آپ یہاں پہ آئیں گے تو ایپ کھولنے کے بعد نیچے آپ کو تھری لائن کا آپشن دکھائی دے گا، اس کے اوپر آپ کو کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کو سیٹنگ کا آپشن دکھائی دے گا، اس کے اوپر آپ کو کلک کرنا ہے۔ اور اس کے بعد سب سے نیچے آپ کو یہاں پہ دیکھیے ایڈوانسڈ سیٹنگ کا آپ کو آپشن دکھائی دے رہا ہے، تو اس کے اوپر آپ کو کلک کرنا ہے۔ اور اس کے بعد اوپر دیکھ رہے ہیں ڈائل پیڈ ٹچ ٹونس، آپ کو اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ اگر آپ کا آف ہوگا تو آپ کو اس کو اس طریقے سے آن کر دینا ہے۔ اور اس کے بعد نیچے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو اس کے اوپر کلک کرنا ہے، اور آپ کا یہاں پہ یہ سلیکٹ ہوا ڈیفالٹ، تو آپ کو نیچے والا یہ پینو کیز آپ کو اس کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ تو جب آپ اس کو سلیکٹ کر لیں گے تو پھر آپ بہت ہی خوبصورت آواز اس کے اندر سنیں گے، یعنی جب بھی بٹن اس طریقے سے دابیں گے تو بہت ہی اچھی ٹون آپ کو سنائی دے گی۔ بہرحال امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی تو لائک کر دیجیے، پہلی مرتبہ چینل پہ آئیں سبسکرائب کر لیجیے۔ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ دعا کی درخواست۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔